मुअज़्ज़िज़ वालिदैन, असातिज़ा किराम और प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जी तो प्यारे बच्चों, कल हमने बहुत ही मज़ाहिया सबक पढ़ा था जो था चाचा छक्कन ने तस्वीर टांगी। आज हम इस सबक की मश्क करेंगे, तो शुरू करते हैं अपनी मश्क। सवाल नंबर 1 में शामिल है तफ़हीम। दर्जा ज़ैल सवालात के जवाबात तहरीर करें। अलिफ, चाचा छक्कन का किरदार आपको कैसा लगा? तो इसका जवाब है चाचा छक्कन का किरदार बहुत ही दिलचस्प और मज़ाहिया है। बे, चची चाचा छक्कन से परेशान क्यों थी? क्योंकि चाचा छक्कन किसी की नहीं सुनते थे, हमेशा अपनी ही मनवाते थे। जीम, पहली मर्तबा कील पर हथौड़ा मारने से क्या हुआ? तो इसका जवाब है प्लस्तर नरम होने की वजह से पूरी कील और आधा हथौड़ा दीवार के अंदर ही घुस गया। सवाल दाल, इस सबक में कितने बच्चों के नाम आए हैं? तो इसका जवाब है इस सबक में 4 बच्चों का नाम आया। सवाल दाल, इस सबक में आपको कौन सा मंजर सबसे अच्छा लगा? तो इसका जवाब है जब चच्ची ने आकर चचा पे चिल्लाना शुरू किया। इस तरह से आप भी अपनी अपनी पसंद का मंजर अपने जवाब की सूरत में लिख सकते हैं। अगला सवाल है सवाल नंबर 2। कॉलम अलीफ को कॉलम बे से मिलाकर जुमले मुकम्मल कीजिए। चचा ने घर भर को तिगनी का नाच नचा दिया। चची ने कहा तस्वीर दीवार पर लगा दें। तस्वीर लगाने के लिए रोशनी कौन दिखाएगा? मैं सीढ़ी पर चढ़ूंगा तो सीढ़ी की ज़रूरत पड़ेगी। तस्वीर फर्श पर जा गिरी, इसका शीशा चकनाचूर हो गया। सारे घर में किसी को इतनी तौफीक नहीं कि शेरवानी ढूंढ निकाले। सवाल नंबर 3, लफ्ज़ों का खेल। दिए गए अल्फाज को अलिफ बाई तरतीब हरूफ तहज्जी की तरतीब से लिखें। नंबर 1 पर आता है अलिफ वाला लफ्ज़ इतनी, 2 पे बे वाला, बे नहीं है तो पे वाला। पहले है बतंगड़, फिर होगा पाँव, फिर आएगा दाल वाला लफ्ज़ दाढ़ी, फिर रे वाला और फिर मीम वाला। दाल वाला दाढ़ी, रे वाला रात, मीम वाला मार्का। सवाल नंबर 4, बाहमी गुफ्तगू। मज़ाह निगारी एक फ़न है, आपस में गुफ्तगू करें। सवाल नंबर 5, अगर आपको कोई मज़ाहिया वाक़या या कहानी याद है तो अपने दोस्तों को ज़रूर सुनाएं। तो आप ये काम लाजमी करिएगा। आपने बहुत सारे मज़ाहिया वाक़यात और कहानियाँ सुनी होंगी, उनमें से कोई भी ऐसी कहानी या वाक़या जो आपको बहुत पसंद हो उसको अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। सवाल नंबर 6, ज़ुबान शनासी। कवायद। ने और को इस्तेमाल करते वक्त अक्सर गलतियाँ हो जाती हैं। दी गई मिसालों के ज़रिए गलतियों को समझें और याद रखें। मैंने लाहौर जाना है, मुझे लाहौर जाना है। दुरुस्त जुमला क्या है? मुझे लाहौर जाना है। उसने कराची जाना है, तो दुरुस्त जुमला क्या होगा? उसे कराची जाना है। आपने भी साथ नहीं जाना, आपको भी साथ नहीं जाना। मैंने अब कुछ नहीं कहना, मुझे अब कुछ नहीं कहना। इसम ज़मीर। वो कलमा जो इसम की जगह आए इसम ज़मीर कहलाता है। इसम ज़मीर की 3 इक़साम हैं, ज़मीर हाज़िर, ज़मीर गायब, ज़मीर मुतकल्लिम। ज़मीर हाज़िर है। ज़मीर हाज़िर वो इसम है जो ऐसे शख्स के लिए बोला जाता है जो हाज़िर हो, यानी हमारे सामने मौजूद हो। तो तुम, आप, तुझे और तुम्हें ज़मीर हाज़िर के लिए इस्तेमाल होते हैं। ज़मीर गायब। ज़मीर गायब वो इसम है जो ऐसे शख्स के लिए बोला जाए जो गायब हो, यानी हमारे सामने मौजूद ना हो। वो, उस, उसे और उन, उन्हें ज़मीर गायब की मिसालें हैं। ज़मीर मुतकल्लिम। ज़मीर मुतकल्लिम वो इसम है जो बात करने वाला शख्स अपने लिए इस्तेमाल करता है, मसलन मैं, मुझे, हम और हमें। सवाल नंबर 7, इस सबक में बच्चों के नामों की जगह उर्फियत इस्तेमाल हुई है। आप ऐसे ही चंद उर्फ तहरीर करें, जैसा कि मानो, मीना और भी बच्चों के ऐसे नाम जो कि आप प्यार से बुलाते हैं उसे उर्फियत कहते हैं। सवाल नंबर 8, दर्जा ज़ैल अल्फाज पर अराब लगाकर तलफ़्फ़ुज़ वाज़िया करें। ये हमारे सामने कुछ अल्फाज हैं, इनका तलफ़्फ़ुज़ वाज़िया करने के लिए इन पर अराब लगाएंगे। जान, बहस, तस्वीर, इर्द गिर्द, तौफ़ीक, पसंद। सवाल नंबर 9 है पढ़ना।
اخبارات یا رسالوں کی مدد سے مزید مزاحیہ کہانیاں پڑھیے اور دوستوں کو سنائیے۔ یہ کام بھی آپ بآسانی کر سکتے ہیں، یہ بھی آپ ضرور کریے گا۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 10، تخلیقی لکھائی۔ آپ کو چاچا چھکن کا کردار کیسا لگا؟ اس کی کردار کی خوبیاں اور خامیاں تحریر کیجیے۔ یہ بھی ضرور کریے گا، یہ بھی بہت مزے کی ایک کہانی بن جائے گی۔ سوال نمبر 11، سرگرمیاں۔ کہانی، ٹی وی ڈرامے یا کارٹون فلموں کے کسی مزاحیہ کردار کے بارے میں اردو کے استاد محترم، استانی صاحبہ اور ہم جماعت دوستوں کو بتائیں۔ اپنی پسند یا ناپسند کی وجہ بھی بیان کریں۔ یہ بھی ضرور کریے گا، یہ بھی بہت ہی مزے کی ایک چیز ہے۔ سوال نمبر 12، چاچا چھکن کی خیالی تصویر بنائیں اور اس میں رنگ بھریں۔ آپ کو کیسا لگتا ہے کہ چاچا چھکن کیسے ہوں گے؟ ان کی خیالی تصویر بنائیں اور اس میں رنگ بھریں۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 13، درجہ ذیل الفاظ کو 4 بار خوش خط لکھیں۔ مستری، چیخ، نیند، حال، دیوار، نشانہ۔ یہ آپ کے لیے خالی جگہ چھوڑی گئی ہے، یہاں پر آپ نے ان الفاظ کو 4 بار لکھنا ہے۔ اگلا سوال، درجہ ذیل الفاظ کو 1 منٹ میں درست تلفظ اور روانی سے پڑھیں۔ گرمی، سردی، خزاں، بہار، برسات، مینڈک، چھتری، پانی، کیچڑ، صفائی، آم، سیب، کیلا، انار، انگور، آڑو، جامن، تربوز، خربوزہ، مالٹا، بھنڈی، دھنیا، آلو، پالک، میتھی، شلگم، بینگن، گھیا، ٹنڈے، مولی، ڈاکٹر، انجینئر، بڑھئی، کسائی، نان بائی، لوہار، ڈرائیور، استاد، حجام، مالی، بستہ، اسکول، استاد، مالی، چوکیدار، تفریح، قلم، کتاب، اسمبلی، امتحان، گاڑی، موٹر سائیکل، بس، ویگن، ٹرک، وارڈن، اسٹاپ، پل، سڑک، ٹریفک، اسپتال، معالج، مریض، دوا، وبا، علاج، ٹیکہ، بخار، صحت، تندرستی، ہاکی، کبڈی، گلی ڈنڈا، کوکلا چھپاکی، کرکٹ، فٹ بال، پولو، ٹینس، سنوکر، ویڈیو گیم۔ اگلا ہے ہمارے پاس جائزہ نمبر 2، سننا، بولنا۔ نمبر 1، مزاح نگاری ایک فن ہے، آپس میں گفتگو کریں۔ نمبر 2، اگر آپ کو کوئی مزاحیہ واقعہ یا کہانی یاد ہے تو دوستوں کو سنائیں۔ نمبر 3، قومی زبان کی کیا اہمیت ہوتی ہے؟ قومی زبان کے فروغ میں بابائے اردو کے کردار پر گفتگو کریں۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 4، پڑھنا۔ اسکول کی لائبریری سے کتاب لے کر شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کی مزید حکایات کا مطالعہ کریں اور دوستوں کو سنائیں۔ نمبر 5، درجہ ذیل عبارت کو درست تلفظ اور روانی سے پڑھیں۔ پہلے پہل کمپیوٹر پر صرف انگریزی زبان میں ہی لکھا جا سکتا تھا، لیکن اب اس میں دنیا کی ہر زبان لکھی جا سکتی ہے۔ ہماری قومی زبان اردو بھی بڑی آسانی سے کمپیوٹر پر لکھی جا سکتی ہے۔ کمپیوٹر پر اردو لکھنے کے لیے اردو حروف تہجی والے کی بورڈ بھی دستیاب ہیں، تاہم انگریزی حروف تہجی والے کی بورڈ سے بھی اردو بآسانی لکھی جا سکتی ہے۔ اب تو ایسے پروگرام بن چکے ہیں جو بیک وقت اردو اور انگریزی لکھ سکتے ہیں۔ سائنس کی اس ترقی کی وجہ سے اب اردو میں بھی کتابیں لکھنا اور چھاپنا بے حد آسان ہو گیا ہے۔ کمپیوٹر کے ذریعے لکھے گئے اردو کے الفاظ یکساں اور برابر فاصلے پر ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ کمپیوٹر کے ذریعے سے خط نستعلیق میں لکھا ہوا مضمون دیکھنے میں خوبصورت اور پڑھنے میں آسان ہوتا ہے۔ آپ کی اردو کی یہ کتاب کمپیوٹر کی مدد سے اور خط نستعلیق میں ہی لکھی گئی ہے۔ اگلا سوال ہے زبان شناسی۔ سوال نمبر 6، دیے گئے سابقوں اور لاحقوں کی مدد سے الفاظ بنائیں۔ سابقے ہیں ان، الفاظ ہوگا ان پڑھ۔ سابقہ ہے با، تو الفاظ بنائیں گے باشعور۔ پس منظر، در و دیوار، نامعلوم۔ آگے ہے لاحقے، لاحقے سے الفاظ بنائیں گے۔ لاحقے میں ہے بردار، تو حق بردار۔ دان، سائنسدان۔ گار، مددگار۔ مند، صحت مند۔ گر، جادوگر۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 7، لکھنا۔ اساتذہ کرام اور انٹرنیٹ سے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں معلومات حاصل کر کے 10 سطروں کا مضمون لکھیں۔ سوال نمبر 8، نیچے دی گئی تصویر کو دیکھ کر کہانی لکھیں۔ یہاں پر آپ کو ایک بہت ہی دلچسپ تصویر دکھائی گئی ہے جس میں کہ کچھوے اور خرگوش کی کہانی بنتی ہے، تو آپ اس کو دیکھ کر کچھوے اور خرگوش پر کہانی لازمی تحریر کیجیے گا۔ سوال نمبر 9، بابائے اردو مولوی عبدالحق پر 10 سطروں کا مضمون تحریر کریں۔
اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی مشق مکمل ہوئی۔ مجھے تو یہ مشق بھی بالکل ہی اسی طرح سے لگی جس طرح سے اس کا سبق دلچسپ تھا۔ تو کل ملتے ہیں نئے سبق کے ساتھ اور اس کی مشق کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔